कि मैं अपने कायदीन की तरफ से नुमाइंदा बनकर आया हूँ। मैं सिर्फ 3 बातें आपसे अर्ज करूँगा और उसके बाद इजाज़त चाहूँगा। पहली बात यह है कि आप हजरात यहाँ तशरीफ़ लाए, हम यहाँ आपकी खिदमत में हाजिर हुए। ये याद रखें कि यहाँ आना हमारा ये वैसे कोई जलसा नहीं है। मेरे दोस्तों, आप ये जानते हैं कि ये मुजाहिदीन का जलसा है, मुजाहिदीन ने इसकी कॉल दी है। तो मेरे दोस्तों, आप यहाँ पर वैसे ही कोई सियासी जलसे के लिए नहीं आए, बल्कि ये आप अजर कमाने के लिए आए। ये बात मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ कि ताकि आप आइंदा भी अपने जहनों में ये बात रखें कि हम वैसे किसी जलसे में नहीं जा रहे, बल्कि हम एक अजीम इबादत अदा करने के लिए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हदीस के रूह से 3 किस्म के शुहदा है। फरमाया उनमें एक वो होता है जो इसलिए जिहाद में जाता है कि मैं लड़ूंगा और फिर खुद भी शहीद हो जाऊंगा, और दूसरा वो है जो ये कहता है कि मैं तो जाऊंगा लड़ूंगा लेकिन खुद नहीं शहीद होऊंगा, और तीसरा वो है वो कहता है कि मैं जाऊंगा भी लड़ूंगा नहीं और शहीद भी नहीं होऊंगा, सिर्फ मुजाहिदीन की तादाद बढ़ाने के लिए जाऊंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी शहीद है। इसलिए मेरे दोस्तों, आज मीडिया का दौर है। आज हर पार्टी, हर सियासी जमात, हर जमात आज अपनी कुव्वत का मुजाहिरा चौकों पर, चौराहों पर करती है, और ये आज मुजाहिदीन का इज्तिमा है। आप में से एक एक साथी इस जिहादी कुव्वत के एक ईंट साबित हो रहा है और मुजाहिदीन की कुव्वत में इजाफे का सबब बन रहा है। इंशाअल्लाह आपका आना अजर से खाली नहीं होगा, ये आपको इंशाअल्लाह इस पर अजर मिलेगा। मैं आपको इस पर आपको मुबारकबाद देता हूं। दूसरी बात इस हवाले से कर दी है कि दफाई पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस हो रही है। मेरे दोस्तों, हम कश्मीरी अपनी जान से बढ़कर पाकिस्तान का दिफा चाहते हैं, पाकिस्तान का इस्तेकाम चाहते हैं। हम चाहते कि पाकिस्तान में अमन हो, लेकिन पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए 2 चीजें जरूरी है, एक इस्लाम, दूसरा मसला कश्मीर। इस्लाम और मसला कश्मीर, ये 2 चीजें यहां पर हल हो जाए, पाकिस्तान में इस्तेकाम हो जाएगा। मेरे दोस्तों, मैं पाकिस्तान के अवाम से, पाकिस्तान के हुक्मरानों से कहता हूं कि हम पाकिस्तान का इस्तेकाम चाहता हूं। हमारे दिल आपके साथ धड़कते हैं, हम पाकिस्तान में खून खराबा नहीं देखना चाहते हैं। मुझे मौलाना हुसैन अहमद मदनी का कौल याद आ रहा है, जिन्होंने फरमाया था कि पाकिस्तान की मिसाल मस्जिद की तरह है। जिस तरह मस्जिद बनने से पहले इख्तिलाफ हो सकता है कि यहाँ पर मस्जिद नहीं बननी चाहिए, यहां बननी चाहिए, मस्जिद इसका साइज ये होना चाहिए, बड़ी मस्जिद हो, मुख्तलिफ तरीके से इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन जब एक बार मस्जिद बन जाए फिर किसी को इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं होती है। फिर हर एक पर फर्ज है कि वो उस मस्जिद का दिफा करे, मस्जिद की हिफाजत करे, और पाकिस्तान की मिसाल इसी तरह है। इसलिए पाकिस्तान जब बन गया तो पाकिस्तान का दिफा हर मुसलमान पर फर्ज है, पाकिस्तान का दिफा हर मुसलमान पर जरूरी है। इसलिए मैं कहता हूं हम कश्मीरी भी पाकिस्तान के लिए अपनी जानें लड़ाने के लिए तैयार है। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान के हुक्मरानों से भी अर्ज करना चाहता हूं कि खुरारा ये कत्ल गारत जो यहाँ हो रहा है, इसको रोकने के लिए अमली इक़दाम किया जाए। मैं समझता हूं, मेरी जाती राय हो सकता है दूसरों को इख्तिलाफ हो, मैं कहता हूं, मैं समझता हूं कि पाकिस्तान फौरन उन अस्करियत पसंद से मुज़ाकरात करे। क्यों? हम समझते हैं ये बॉर्डर पर अमेरिका
اور ہندوستان کی سازش ہے جو یہاں مسلمانوں کو لڑا رہے ہیں. اور ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ دوستوں اور دشمنوں کی تمیز کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان مذاکرات کرے تاکہ بھارتی ایجنٹ پہچانے جائے, امریکی ایجنٹ پہچانے جائے کہ ہمارے ملک کے دشمن کون ہے, دوست کون ہے. اگر مذاکرات نہیں کریں گے اسی طرح آپ مارتے رہیں گے. اگر 10 مریں گے ہندوستان 20 کو بھرتی کرے گا. اس کا واحد حل مذاکرات ہے. آپ ان سے مذاکرات کریں اور پھر پتہ چلے گا کہ دشمن کون ہے, باہر والوں کے ایجنٹ کون ہے. تیسری گزارش جو آپ حضرات سے کرنی ہے وہ خاص خطاب ان حضرات سے ہے جو مقبوضہ کشمیر سے یہاں تشریف لائے ہیں, جو مہاجرین کی صورت میں ہے یا مجاہدین کی صورت میں ہے. آج کل انڈیا مختلف طریقے سے مختلف پیکیجز دے رہا ہے کہ جو یہاں واپس آئیں گے ہم ان کو یہ سہولیات دیں گے, ہم ان کو یہ پیکیج دیں گے, ہم ان کی بحالی کے اقدام اٹھائیں گے. تو میں ان دوستوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں جو کشمیر سے یہاں تشریف لائے ہیں, چاہے مہاجر کی صورت میں آئے ہیں, مجاہدین کی صورت میں آئے ہیں, میں ان سے عرض کرتا ہوں کہ آج جو بھارت پیکیج دے رہا ہے اس کی ضمانت کون دے گا؟ کیا انڈیا نے UN میں دستخط نہیں کیے؟ بھارت کے مقبول رہنما پنڈت جواہر لال نہرو نے اس قرارداد پر دستخط نہیں کیے؟ کشمیریوں کو ہم حق کی خود ارادت دیں گے, کیا اس پر ان کے دستخط موجود نہیں؟ کیا UN اس کے ضامن نہیں؟ اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر وہ شامل نہیں, پھر بھی بھارت اس سے مکر گیا. آج بھارت جو پیکیج دے رہا ہے اس کی ضمانت کون دے گا کہ وہاں جا کر تمہیں یہ سہولت دے گا, تمہیں وہ سہولت دے گا, وہ وعدے پورے کرے گا؟ میرے دوستو اس کی کوئی ضمانت نہیں دے گا. آج ان سے پوچھو جو چلے گئے ہیں وہ دھکے کھا رہے ہیں, ان کی کوئی نہیں سنتا ہے. BBC نے رپورٹ پیش کی اور انہوں نے کہا کہ ہمیں 3 سال ہو گئے کچھ بھی نہیں ملا. اس لیے میرے دوستو جو اقوام متحدہ کی قراردادوں کو ٹھکرا دے تو وہ اپنی باتوں پر کیسے عمل کر سکتا ہے؟ میرے دوستو یہ فراڈ ہے, اس لیے آپ ان باتوں میں نہ آ جاؤ, کیوں ورنہ یہاں بھی خسارے میں رہو گے اور وہاں بھی خسارے میں رہو گے. اس لیے انڈیا کی ان سازش سے بچنا ہے. میرے دوستو ایک بات میں اپنے ساتھیوں سے بار بار عرض کرتا ہوں, جو مجاہدین ساتھی خاص کر وہ یہ سمجھتے ہیں ہم وہاں سے جہاد کے لیے آئے تھے, واپس نہیں جا سکے, راستے بند ہو گئے, اس لیے ہمارا کام ہی نہیں ہے. جب جہاد نہیں ہو رہا تو ہم کیا کریں گے؟ تو میرے دوستو ایک بات یاد رکھیں, ہم اگر اس وقت یہاں پر ہے, چاہے کوئی گھر میں اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھا ہے یا اپنی دکان پر بیٹھا ہے یا کسی جگہ بیٹھا ہے, وہ یہ تصور کر لے, یہ ذہن میں رکھ لے کہ ہم مجاہدین کے ساتھ مہاجر بھی ہے, ہم مہاجر کی حیثیت سے یہاں رہ رہے ہیں اور مہاجرین کا اجر کوئی کم نہیں ہے, یہ ختم ہونے والا نہیں ہے. صحابہ کرام کی تاریخ اٹھا کر دیکھو, احادیث کو کنگال کر دیکھو. میرے دوستو صحابہ کرام جب ہجرت کے بعد مہاجرین جب واپس جاتے تھے مکہ معظمہ حج کے لیے, وہ وہاں دعائیں کرتے تھے, ان کی تمنا ہوتی تھی ہماری موت مکہ میں نہ آ جائے, کہیں ہماری ہجرت کا اجر ضائع نہ ہو جائے. وہ اس کے لیے تڑپتے تھے ہماری موت مدینہ میں آ جائے, مکہ میں نہ آ جائے, کہیں ہجرت کا اجر ضائع نہ ہو جائے. اس لیے میرے دوستو آپ یاد رکھو, ہم پھر بھی اگر ہمارا کام اس وقت کچھ کم ہو رہا ہے پھر بھی ہم مہاجرین کی حیثیت سے یہاں ہے, انشاءاللہ ہجرت کا اجر ملتا رہے گا. اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. دفاع پاکستان کانفرنس میں امیر البدر مجاہدین محترم بخت زمین صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. خطاب کی دعوت حرکت المجاہدین کے رہنما محترم سجاد کشمیری صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنے بھائیوں سے مخاطب ہوں. محترم سجاد کشمیری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال. صدق اللہ العظیم. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الجہاد ماض الی یوم القیامہ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. میرے نہایت معزز دفاع
پاکستان کانفرنس کے شرکاء، میں سب سے پہلے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ حضرات کے دلوں سے اور آپ حضرات کے جذبے سے اب بھی پتہ چلتا